بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ناظرين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفسیر قرآن کریم کے اس عظیم الشان پروگرام میں ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں. آپ نے اس سے پہلی مجلس میں سورۃ البقرہ کی ابتدائی آیات کے ضمن میں الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین سے متعلق قرآن و حدیث اور سلف صالحین کے اقوال کی روشنی میں قیمتی اور ہم باتیں اللہ کی توفیق سے سنی ہیں. اللہ تعالی ہمیں ان باتوں پر اخلاص کے ساتھ عمل پیرا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے. آج انشاءاللہ ہم آپ کو یہ بتائیں گے تقوی کا مادہ کیا ہے، یعنی تقوی کس لفظ سے بنا ہے، اور تقوی کی تعریف کیا ہے، تقوی کے اندر کن کن گناہوں سے بچنا ہے، اسے متعلق ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. آئیے، لفظ تقوی کا مادہ ہے واو قاف یا، یعنی وقایہ. وقایقی معنی بچنا، وقایہ معنی بچاؤ. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حدیث ہے اتقوا النار ولو بشق تمرہ، جہنم سے بچو، یعنی جہنم سے ڈھال اختیار کرو اگرچہ کھجور کے خوشہی سے کیوں نہ ہو. یعنی اتقوا النار، جہنم سے بچو، ولو بشق تمرہ، اگرچہ کھجور کے خوشہی سے کیوں نہ ہو. یعنی ان تجعل بینک وبین عذاب اللہ وقایۃ بتحقیق ما امرہ اللہ واجتناب ما نہا عنہ، یعنی اپنے درمیان اور اللہ کے عذاب کے درمیان ڈھال بناؤ. کن چیزوں کو؟ یعنی اللہ کے عذاب سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے احکام پر عمل کرو، اور اللہ کی منع کردہ چیزوں سے بچو. یہ تقوی کا لفظی معنی ہے، اور تقوی کی ہلکی سی جھلک ہے. لیکن تقوی کی تعریف شرع میں، یعنی اصطلاح میں کیا ہے، اس سلسلے میں علماء نے مختلف تعریف کی ہے. میں آج آپ کی خدمت میں طلق بن حبیب رحمہ اللہ، جو تابعی جلیل ہیں، انہوں نے تقوی کی جو تعریف کی ہے وہ میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں. جب ان کے دور میں باطل فرقوں کے فتنے جوش مار رہے تھے، ایسے وقت میں وہ حکومت وقت کے خلاف خروج سے منع فرماتے تھے، اور کہتے تھے ان فتنوں سے بچنے کے لیے تقوی کی ڈھال بناؤ. یعنی اتقوا الفتن، اتقوا الفتن، یعنی فتنوں سے بچو، فتنوں سے بچو. ان سے کہا گیا کہ آپ تقوی کی تعریف فرمائیے. اجمل لنا التقوی، یعنی مختصر انداز میں تقوی کا ڈیفینیشن بتائیے کہ تقوی آئے گا کیسے. تقوی کی تعریف شیخ نے ان الفاظ میں کی، ان تعمل بطاعت اللہ علی نور من اللہ ترجو ثواب اللہ، وان تجتنب معصیت اللہ علی نور من اللہ تخاف عقاب اللہ. یعنی اللہ کے احکام پر عمل کرو اللہ کی رحمت کی امید رکھتے ہوئے، اور اللہ کی نافرمانی سے بچو اللہ کے عذاب سے ڈرتے ہوئے. امید اور خوف کے ساتھ شریعت اسلامیہ پر عمل کرنا، امید اور خوف کے ساتھ قرآن و حدیث پر عمل کرنا، یہ تقوی کی روح ہے. معلوم یہ ہوا کہ جب تک کہ انسان کی زندگی کے اندر خوف اور امید نہیں آئے گا، اس وقت تک تقوی اس کی زندگی میں پیدا نہیں ہوگا. نمبر دو، علم اور یقین ضروری ہے. علم اور یقین کی روشنی میں اللہ کے احکام پر عمل کرو، اور علم اور یقین کی روشنی میں اللہ کی نافرمانی سے بچو. دو چیزیں ضروری ہیں، خوف اور امید، اور علم اور برہان. علم اور برہان کی روشنی میں شریعت پر عمل کیا جائے. اس سے معلوم ہوا کہ جاہل آدمی متقی نہیں ہو سکتا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا انما یخش اللہ من عباد العلماء، اللہ سے ڈرنے والے صحیح معنوں میں اس کے علماء بندے ہی ہیں.
غیر عالم متقی نہیں ہو سکتا. وَاتَّقُوا اللَّهُ يَعْلِمُكُمُ اللَّهُ، اللہ سے ڈرو گے، اللہ سے تقوی اختیار کرو گے تو اللہ تمہیں علم عطا فرمائے گا. لہذا تقوی کی روح علم ہے، اور تقوی کی زینت جب انسان کے اندر پیدا ہوگی یا تقوی کی زینت سے جب انسان اپنے آپ کو آراستہ کرے گا تو اللہ اس کے علم میں اضافہ کرے گا. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الانفال میں فرمایا، بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے ایمان والو، اگر تم تقوی اختیار کرو گے تو اللہ تمہارے لیے فرقان بنا دے گا. فرقان کا معنی یعنی اللہ رب العالمین تمہاری امتیازی شان بنا دے گا، یعنی اللہ تعالیٰ تمہیں ایسا علم عطا فرمائے گا جس علم کی روشنی میں حق اور باطل میں تمیز کرو گے. اسی لیے بعض سلف نے فرقان کی تفسیر کی ہے الفارق بین الحق والباطل، جیسا کہ ابن عباس نے روایت کیا، جیسا کہ ابن عباس کی تفسیر ہے، اگر تقوی اختیار کرو گے تو اللہ فرقان عطا کرے گا، یعنی اللہ ایسا علم عطا فرمائے گا جس علم کی روشنی میں حق اور باطل میں تمیز پیدا کر لو گے. اور دوسری تفسیر ہے فرقان کی کہ اللہ تعالیٰ تم کو دنیا اور آخرت کے فتنوں سے نجات عطا فرمائے گا. تو معلوم یہ ہوا تقوی کی روح علم ہے اور علم کی روح تقوی ہے، یعنی علم اور تقوی کے درمیان چولی دامن کا رشتہ ہے. تو معلوم یہ ہوا، یعنی یہ بات واضح ہوئی کہ انسان اپنے درمیان اور اللہ کے درمیان ڈھال بنائے، یعنی گناہوں سے بچنے کے لیے انسان اللہ کے احکام پر عمل کرے علم کی روشنی میں، اور اللہ کے احکام پر عمل کرنے کے لیے انسان علم کی روشنی میں گناہوں سے بچنے کی کوشش کرے. اس کے علاوہ امام ابن حاتم نے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا ہے کہ جب حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تقوی کی صفات سے لوگوں کو متصف ہونے کی دعوت دی تو لوگوں نے پوچھا کہ من المتقون، متقی ہیں کون؟ تو حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو کلام بیان فرمایا اس سے یہ پیغام دیا کہ بڑے گناہوں سے بھی بچنا اور چھوٹے گناہوں سے بھی بچنا، یعنی انسان شرک سے بچے. سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ شرک ہے. اس لیے کہا المتقون ہم اتقوا الشرک وعبادت الاوثان واخلصوا العبادت للہ. متقی وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے دامن کو شرک سے بچایا، یعنی بڑے شرک سے بھی بچایا، چھوٹے شرک سے بھی، شرک اکبر سے بھی اور شرک اصغر سے بھی. بڑا شرک جو کھلا ہوا ظاہر ہے، اور شرک اصغر یعنی جس کے بارے میں اللہ کے نبی کی حدیث ہے، الشرک فی هذه الامه اخفى من دبیب النملة السوداء فی اللیلۃ الظلماء. اس امت میں شرک رات کے اندھیرے میں چکنے پتھر پر جس طرح چونٹی چلتی ہے اس سے بھی ہلکے انداز میں داخل ہو جائے گا. ریاکاری، دکھاوا، نمود، شہرت طلبی، یعنی تمام شرک سے بچے، وہی انسان متقی بنے گا. نمبر ایک. نمبر دو، واخلص العبادۃ للہ، اللہ کی عبادت میں وہ مخلص ہو، یعنی جب وہ عبادت کرے تو اس کا قلب اللہ کی طرف ہو اور اس کی نیت اللہ کی رضا و خوشنودی کی ہو. ریاکاری اور دکھاوے سے اس کا عمل پاک ہو اور اس کا عمل ٹھوس اور درست ہو، سنت کے مطابق ہو. اس سے معلوم ہوا کہ انسان متقی اسی وقت بنے گا جب شرک سے بچے، بڑے شرک سے بھی اور چھوٹے شرک سے بھی. جب انسان بڑے اور چھوٹے شرک سے بچے گا تو اس کے اندر گناہوں سے نفرت پیدا ہوگی، یعنی عام گناہوں سے بھی بچے گا، چاہے وہ صغیرہ ہوں یا کبیرہ، یعنی گناہ کبیرہ سے بھی بچے گا اور گناہ صغیرہ سے بھی بچنے کی کوشش کرے گا. کیونکہ جو انسان کبیرہ گناہوں سے بچتا ہے اور صغیرہ گناہوں کا ارتکاب کرتا ہے وہ متقی نہیں ہو سکتا. خلی الذنوب صغیرہ و کبیرہ فذاک التقوی، یعنی صغیرہ اور کبیرہ دونوں سے بچو، یہی تقوی ہے. تو تقوی کے اندر سب سے پہلی چیز داخل ہے کہ انسان شرک سے بچے، یعنی بڑے شرک سے، چھوٹے شرک سے، بڑے گناہوں سے بھی بچے، چھوٹے گناہوں سے بھی بچنے کی کوشش کرے. نیز تقوی میں یہ بات بھی داخل ہے
کہ انسان بہت ساری جائز چیزوں کو اس ڈر سے چھوڑ دے کہ کہیں اس جائز کے راستے سے ناجائز میں داخل نہ ہو جائے۔ بہت ساری چیزیں جائز ہیں، مثال کے طور پر عام اوقات میں گفتگو کرنا، ہنسنا، کہا کہا لگانا۔ بہت سے لوگ لہو لعب میں مشغول ہوتے ہیں، جو لہو لعب حرام نہیں ہے، مثال کے طور پر کرکٹ، جس کرکٹ نے نہ معلوم کتنے لوگوں کو گرگٹ بنا دیا۔ ہم اس کو حرام نہیں کہتے، لیکن متقی اور پرہیزگار انسان وہ ہے جو اپنے وقت کی حفاظت کرے۔ وقت کی حفاظت کے لیے ایسی مجلسوں سے بچے جن میں بہت ساری گفتگو ہوتی ہے، اور ایسی گفتگو جو دنیا داری کے اوپر مشتمل ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجتمع قوم لم یذکروا اللہ فی ولم یصلوا علی نبیہم الا کان علیہم ترۃ حسرۃ یوم القیامۃ۔ جو لوگ کسی بھی مجلس میں بیٹھیں، کسی بھی سٹنگ میں میٹنگ کریں، اور اس میٹنگ میں، اس سٹنگ میں اللہ کی بڑائی نہ بیان کی جائے، اللہ کا ذکر نہ ہو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم درود نہ پڑھی جائے، تو ان مجلس والوں پر حسرت اور ذلت ہوگی قیامت کے دن۔ تو معلوم یہ ہوا کہ اپنی مجلسوں کو ایسی چیزوں سے محفوظ رکھنا جو انسان کو لہو لعب کی طرف لے جائے، دین سے غافل کر دے، یہ اہل ایمان کی، اہل تقویٰ کی صفت ہے۔ اس لیے متقی کے لیے ضروری ہے کہ بہت ساری جائز چیزوں کو اس ڈر سے چھوڑ دے کہ کہیں ناجائز میں داخل نہ ہو جائے۔ مثال کے طور پر بہت سارے لوگ کرکٹ کا جب ان کے اوپر نشہ چڑھتا ہے، اور کرکٹ کا جب خمار ان کے دماغ میں آتا ہے، تو نمازوں سے غافل ہو جاتے ہیں، عبادت سے غافل ہو جاتے ہیں، اپنی ذمہ داریوں سے غافل ہو جاتے ہیں۔ تو متقی کی صفت ہے کہ ایسی جائز چیزوں کو چھوڑے اس ڈر سے کہ کہیں ناجائز میں داخل نہ ہو جائے۔ اللہ ہم کو اور آپ کو تقوی کی صفت سے متصف فرمائے۔ اسی طریقے سے حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تقوی کی تعریف کی ہے، متقی وہ ہے جو تمام چیزوں سے ڈرتا ہے۔ کہتے ہیں تمام التقوی ان یتقی اللہ العبد، تقوی کی روح یہ ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ سے ڈرے، حتیٰ من مثقال ذرہ، یہاں تک کہ ایک ذرے سے بھی ڈرے، یعنی چھوٹی سی نفرمانی کرنے سے بھی ڈرے، یعنی اپنا محاسبہ کرے کہ کہیں ہم سے گناہ تو نہیں ہو گیا، کان سے برائی تو نہیں ہو رہی ہے، آنکھ سے برائی تو نہیں ہو رہی ہے، زبان سے برائی تو نہیں ہو رہی ہے، دل میں برائیاں تو نہیں جنم لے رہی ہیں، جو اپنے آپ کو وسوسے سے اور اپنی زبان کو برائی سے اور اپنی آنکھ کو اور اپنے دل کو اور اپنے جسم کے اعضاء کو برائی سے بچانے کی کوشش بھی کرے اور محاسبہ بھی کرے۔ یہ حضرت ابو دردہ نے تعریف کی۔ عمر بن عبد العزیز نے کہا کہ متقی وہ ہے، المتقی من ہوا، متقی کون، المتقی اشد محاسبہ، اشد محاسبہ لنفسہ من الشریک الشحیح۔ متقی وہ ہے جو اپنے نفس کا اتنا سخت محاسبہ کرتا ہے جتنا کہ ایک پارٹنر اپنے دوسرے پارٹنر کا کاروبار میں محاسبہ نہیں کرتا۔ وہ پارٹنر جو خود غرض ہے، مفاد پرست ہے، ہر چیز میں اپنے نفع کو تلاشتا ہے، تو وہ اپنے دوسرے پارٹنر کے ساتھ، اپنے شریک کے ساتھ کتنا سخت محاسبہ کرے گا اور کس طرح چھوٹی چھوٹی چیزوں پر نظر رکھے گا۔ اس سے زیادہ ضروری ہے کہ ایک متقی انسان اپنے وسوسے کو اور اپنے خیالات کو اور اپنے اعضاء کو برائیوں سے بچائے اور اپنا محاسبہ کرے کہ کہیں ہم سے برائی تو نہیں ہو رہی ہے۔ اب ہم آپ کی خدمت میں یہ پیش کرنا چاہتے ہیں کہ یہ تقویٰ کی جو صفت آپ نے سنی اور تقویٰ کی جو تعریف سنی، تو تقوی کا تعلق انسان کے جسم سے ہے یا اس کے قلب سے؟ ہم نماز پڑھتے ہیں اعضاء اور جوارح کے ذریعے، روزہ رکھتے ہیں، اپنے جسم کے اعضاء کو بھوک اور پیاس سے دور رکھتے ہیں، حج کرتے ہیں تو اس میں مال بھی خرچ کرتے ہیں اور بدن بھی خرچ کرتے ہیں، لیکن تقوی کی جگہ کون ہے؟ کیا تقوی کا تعلق لباس سے ہے؟ کیا تقوی کا تعلق پوشاک سے ہے؟ کیا تقوی کا تعلق انسان کی زبان و بیان کی خوبیوں سے ہے؟ کلا، ہرگز نہیں۔ تقوی کی جگہ دل ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلم شریف اور سنن ترمذی، التقوی ہا ہونا، واشار بیدہ الی صدرہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تقوی یہاں ہے، یعنی آپ نے سینے کی طرف اشارہ کیا۔ امام شافعی کا قول بھی پیش کرنا چاہتا ہوں، لیس الجمال بأثواب تزیننا ان الجمال جمال العلم والادب۔ خوبصورتی کپڑوں کی خوبصورتی خوبصورتی نہیں ہے، بلکہ علم اور ادب کی خوبصورتی خوبصورتی ہے۔ جس کے اندر علم ہوگا اور علم کی روشنی میں ادب سیکھے گا، وہی انسان تقوی کے مقام کو پائے گا۔ تو معلوم یہ ہوا کہ تقوی کی جگہ دل ہے، جیسا کہ اللہ خود فرماتا ہے سورہ حج کے اندر،
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. یعنی اللہ تعالیٰ کے ہاں تمہاری قربانی کا گوشت اور خون نہیں پہنچتا، قربانی کرتے ہو تو اس کا گوشت بھی تم خود کھاتے ہو اور کھلاتے ہو، اور خون بھی نہیں پہنچتا کیونکہ خون زمین پر بہ جاتا ہے، لیکن اللہ کو جو چیز پہنچتی ہے وہ تقویٰ ہے، یعنی تمہارے دلوں کا تقویٰ اللہ کو پہنچتا ہے. اس سے معلوم ہوا کہ تقویٰ کی جگہ دل ہے. اسی طرح مسلم شریف کی وہ مشہور حدیث جو علماء اور خطبہ اور داعیان کرام اپنے خطبوں میں اپنے وعظوں میں پیش کرتے ہیں، ان اللہ لا ينظر الى اجسامکم ولا الى صورکم ولكن ينظر الى قلوبکم واعمالکم، رواہ مسلم. اللہ تمہارے جسموں کو نہیں دیکھتا، تمہاری شکلوں کو نہیں دیکھتا. ان اللہ لا ينظر الى اجسامکم ولا الى صورکم ولا الى اموالکم، اللہ تمہارے مالوں کو بھی نہیں دیکھتا، اللہ تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے، تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے. دل یہ تقوی کی جگہ ہے، اور عمل تقوی کی صفت سے متصف ہو کر جب انسان عمل کرتا ہے تو وہ عمل اللہ تعالیٰ کو قبول ہوتا ہے. انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ صرف متقیوں کا عمل قبول کرتا ہے، غیر متقی کا عمل قبول نہیں کرتا. تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ تقوی کی جگہ دل ہے. امام ابن ماجہ نے اپنی سنن میں صحیح سند کے ساتھ عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہما سے حدیث نقل کی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے سوال کیا، ای الناس افضل، لوگوں میں سب سے افضل، سب سے افضل، سب سے ارفع، سب سے اونچا کون ہے؟ لوگوں میں سب سے افضل، سب سے اعلیٰ اور سب سے بیسٹ کون ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ جو نسب میں بڑا ہے، جو مال میں بڑا ہے، جو عہدے اور منصب میں بڑا ہے، بلکہ آپ نے فرمایا افضل الناس کل مخموم القلب صدوق اللسان، قالوا صدوق اللسان نعرفه فما مخموم القلب، فقال علیہ الصلاۃ والسلام التقی النقی الذی لا اثم فیہ ولا بغی ولا غل ولا حسد. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں میں سب سے افضل انسان وہ ہے جو زبان کا سچا ہے اور دل کا صاف ہے، جس کی زبان درست اور صحیح ہے اور جس کا دل پاک اور صاف ہے. صحابہ کرام نے کہا یا نبی اللہ، مخموم القلب کا مطلب کیا ہے؟ یعنی دل کی صفائی کا کیا مطلب؟ آپ نے تعریف فرمائی التقی النقی، یعنی وہ انسان جس کے دل میں تقویٰ ہے، وہ انسان جس کا دل کلین ہے. آج ہمارے بہت سارے بھائی گرین ہونے کی کوشش کرتے ہیں، صحیح بات یہ ہے کہ گرین لباس قیامت کے دن جنتیوں کو پہنایا جائے گا، لیکن ہمیں کلین ہونے کی ضرورت ہے، جس کا دل کلین ہے. الذی لا اثم فیہ، جس کا دل گناہوں سے پاک ہے، ظاہری گناہوں سے بھی اور باطنی گناہوں سے بھی. وذروا ظاہر الاثم وباطنہ، ان گناہوں کو بھی چھوڑو جو ظاہری ہیں اور ان گناہوں کو بھی چھوڑو جو باطنی ہے، یعنی وہ گناہ جو انسان اعضاء و جوارح سے کرتا ہے اور وہ گناہ جو انسان کے دل میں ہے، جیسے کینہ، کپٹ، بغض، حسد، جلن، تکبر، ریا، غرور، عجب، یہ دل کی بیماری ہے. یعنی دل کی بیماریوں سے پاک ہونا یہ دل کی صفائی، اور یہی تقویٰ کی روح ہے، اور یہی تقویٰ کی زینت ہے. الذی لا اثم فیہ ولا بغی، جو ظلم سے پاک ہو، جو زبان سے بھی ظلم نہیں کرتا، ہاتھ سے بھی ظلم نہیں کرتا، اور دل سے بھی ظلم نہیں کرتا. ولا بغی ولا غل ولا حسد، جس کا دل کینہ کپٹ اور حسد سے پاک ہے، وہ انسان سب سے افضل ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ روئے زمین میں سب سے افضل وہ لوگ ہیں جو متقی ہیں. اور آپ نے اس سے پہلے بھی علماء اور فضلاء کے بیان سے آپ نے اپنے مختلف مجلسوں میں اور علماء کی تقریروں میں سنا ہوگا، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں سب سے زیادہ شریف، محترم اور بزرگ اللہ کی نگاہ میں وہ ہے جو تم میں سب سے زیادہ متقی اور پرہیزگار ہے. جس انسان کے اندر تقویٰ کی صفت پیدا ہوگی، ایمان اور اہل ایمان کی صفتوں سے اپنے آپ کو متصف کرے گا،
صحابہ کرام کے منہج پر چلے گا اسی کو تقویٰ کی سرٹیفکیٹ ملے گی، اور وہی انسان تقویٰ کے بلند معیار پر، تقویٰ کے اونچے مقام پر فائز ہے۔ تقوی کی بہت ہی جامع اور معنی آیات، جن میں تمام اعمال قلبیہ، اعمال بدنیہ، اعمال ظاہرہ اور اعمال باطنہ سب شامل ہیں۔ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 177 سننے کی سعادت حاصل کریں۔ بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء أولئك الذين صدقوا أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون۔ اس آیت کا ترجمہ سنیے، نیکی اور بھلائی یہ نہیں ہے کہ تم مشرق اور مغرب کی طرف اپنا رخ کرو، یعنی قبلہ تمہارا مشرق اور مغرب ہو، یہ اصل بھلائی نہیں، یہ تو اللہ تعالیٰ نے ایک نظام اور قانون بنایا ہے۔ لیکن اصل نیکی اور بھلائی یہ ہے کہ وہ شخص جو اللہ پر ایمان لائے، جو آخرت پر ایمان لائے، جو فرشتوں پر ایمان لائے، جو کتابوں پر ایمان لائے، جو تمام نبیوں پر ایمان لائے۔ نیکی اور بھلائی یہ ہے کہ مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرے، مال کی محبت کے باوجود قرابت داروں پر، یتیموں پر، مسکینوں پر، مسافروں پر، سوال کرنے والوں پر، اور گردن کی آزادی میں نماز قائم کی، زکوٰۃ دی، وعدے کو پورا کرنے والے لوگ جب وعدے کو پورا کریں گے یہ لوگ متقی ہیں، اور وہ لوگ جو جان کی تکلیف میں، مال کی تکلیف میں اور دشمنوں کے ملاقات کے وقت ثابت قدمی دکھلائیں، اولئک الذین صدقوا، یہی سچے ہیں اور یہی متقی ہیں۔ یہ ہے اہل تقویٰ کی صفت۔ وقت کے اختتام کے ساتھ ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں۔ وباللہ التوفیق، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد وعلى آله وصحابه اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔